बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। कंजुल कुरान के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामिईन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, आज से 2-4 रोज़ पहले एक नशिश में सुनाने वाले को तैयार कैसे कराया जाए, एक नशिश में पूरा कुरान सुनाने वाले को तैयार कैसे कराया जाए, उससे मुतालिक एक क्लिप हमने अपलोड कर दी है। उसके अंदर हमने कुछ ज़रूरी बातों को जिक्र किया और उसके बाद अब दौर की जो तरतीब है वो किस्से सानी से हम जिक्र कर रहे हैं। लेकिन एक शिकायत, एक शिकवा ही समझो कि बहुत से अहबाब ने मुझे क्लिप भेजी कि जो बातें शोबे तहफ़ीज़ के उन्वान से, तरीक़े कार के उन्वान से बंदा ज़िक्र कर रहा है चंद किस्तों के नाम पर, जैसे कि मुसाबक़े किस तरीके से किया जाए, आमोख्ता किस तरीके से सुनाया जाए, वग़ैरह वग़ैरह, जो 4-5 किस्तों में मैं ज़िक्र कर रहा था, उन बातों को बाज़ अहबाब चुरा कर इसको अपने तौर पर इसको ज़िक्र करते हैं। दोस्तों, ऐसा न करें। आज तक चैनल पर जो कुछ भी तरीक़े कार के उन्वान से बंदे ने ज़िक्र कर दिया है वो तकरीबन 300 सफ़हात पर सारी बातें कंपोज हो चुकी है। इंशाअल्लाह अनकरीब वो मंजर आम पर किताब की शक्ल में आ जाएगा। तो जो अहबाब इस तरीके से कर रहे हैं, इनसे बसद अदब एहतराम अर्ज़ है कि इस तरीके से न करें। इंशाअल्लाह ये मवाद आप तक पहुंच जाएगा। खैर, तो आज हम एक नशिश में पूरा कुरान सुनाने वाले को तैयार कैसे करें, उसकी किस्से सानी को हम जिक्र कर रहे हैं। इससे पहले एक नशिश में सुनने की चौतरफा मेहनत होती है, उसको हमने जिक्र किया था, जिसको आपने सुना। अब दौर की क्या तरतीब होगी उसको जिक्र करते हैं कि एक नशिश में सुनाने वाले का पहला दौर 3 पारे रखा जाए और दिन भर में 3 पारे 3 दफ़ा सुने जाए। पहली दफ़ा उस्ताज़ मोहतरम सुने और सुनाने के दौरान होने वाली अटको अगलात को बगैर किसी तंबीह के बतलाया जाए और उसको कापी में भी दर्ज करें और 3 पारे सुनाने के बाद कुरान खोलकर अपने करीब में बिठाकर इस्लाह करवाएं। फिर दूसरी मर्तबा सामे तालिब इल्म रखे, हस्बे तरतीब सुना जाए और तीसरी मर्तबा अस खुद सुने या नमाज में पढ़वाएं। पहला दौर हस्बे तरतीब पूरा करें। इससे पहला दौर हस्बे तरतीब पूरा करें। इस पहले दौर में हाफिज़ की देरीना 3 पारे सुनाने में अटको अगलात ज़्यादा आती हो तो ये हिदायत दें, यानी हाफिज़ को ये हिदायत दें कि जब आप अपनी जगह पर याद करें तो ऐसे याद करें जैसे आपको सुनाना है, यानी उस अंदाज़ो रफ्तार और लबो लहजे में याद करें जिस अंदाज़ो रफ्तार और लबो लहजे में आपको सुनाना है। नीज़ जब तक अतको अगलात पर काबू न आ जाए वहाँ तक 3 पारों की तरतीब पर दौर जारी रखा जाए। एतबार नजर आने पर 1 पारा बढ़ाकर 4 पारे कर सकते हैं। इस मर्तबा भी खुद और अंदर देखकर सुनने का एहतिमाम किया जाए ताकि अतको अगलात पर मजबूत गिरफ्त हो। 4 पारों के दौर में देरीना 2 मर्तबा सुना जाए, 1 मर्तबा खुद सुने और दूसरी मर्तबा सामे तालिब इल्म हो। हर दौर में नए आने वाली अटको अगलात को कापी में दर्ज भी करें और आखिर में इस्लाह का भी एहतिमाम करवाएं। और पिछले दौर में आने वाली गलतियां महव हुई कि नहीं, ख़त्म हुई कि नहीं हुई, उसको भी नोट करते जाएं। एक बात का खूब ख्याल रखें कि एक नशिश की तैयारी के लिए जो दौर सुने जाएं और उसमें जो अटको अगलात आए उसको उसके निशान कुरान मजीद में न बनाएं, बल्कि मुस्तकिल कापी में दर्ज करते जाएं। हर दौर में अटको अगलात पर कुरान मजीद में निशान बनाते रहेंगे तो कुरान आलूदा हो जाएगा।
ادب کا تقاضا یہ ہے کہ اغلاط کو بھی کاپی میں لکھا جائے۔ عزیزو، ہم نے 3 اور 4 پاروں کی ترتیب پر دور سنے، جس میں آنے والی اطق و اغلاط کو نکال کر رکھ دیا اور اکثر کی اصلاح بھی کروا دی، اور پختگی پر اچھا اعتماد بھی آ گیا۔ اب 1 پارے کا اضافہ کر کے دیرینہ 5 پارے کرتے ہیں۔ اس دور میں ایک نشست میں 5 پارے تسلسل سے سننے کی کوشش کرنا چاہیے، تاکہ حافظ کو مسلسل سنانے کی مشق ہو جائے اور تلاوت کے انداز و رفتار میں جمع آ جائے۔ البتہ 5 پارے مسلسل سننا استاد محترم کے لیے مابقیہ طلباء کے سننے کے ساتھ مشکل کام ہے، اس لیے حافظ سناتا رہے گا اور سامع بدلتے رہیں گے، کبھی استاد تو کبھی ساتھی۔ پھر ایک دن ایک بار سنا جائے، پھر دن بھر میں 1 بار سنے جائے، 5 پارے 1 بار سنے جائے، پھر حسب ترتیب غلطیوں کی اصلاح۔ بعد ازاں انہی 5 پاروں کو اپنی نگرانی میں نوافل میں پڑھوائیں۔ جب حافظ کے 5 پاروں کے کئی دور ہو جائے اور پختگی پر بھی اچھا اعتماد آ گیا ہو، اغلاط پر بھی قابو آ گیا ہو، روانی کے ساتھ سناتا بھی ہو، اور اب نئے دور کو دیکھنے کی حاجت بھی نہ رہی ہو، تو اب روزانہ 5 پاروں سے زائد جتنے پارے سنا سکتا ہے سن لینے چاہیے۔ یہاں تک کہ دن بھر میں 10 پارے بعافیت سنانے پر قادر ہو جائے تو 10 پاروں سے تجاوز نہیں کرنا چاہیے، جم جانا چاہیے، اور 10 پاروں کے کئی دور سن لیے جائیں۔ اب اغلاط آنے کا بہت کم امکان رہتا ہے، اٹک یا متشابہ آ سکتی ہے، اس کی بھی شام کو دور مکمل ہونے پر اصلاح کروا دی جائے۔ 10 پاروں کی ترتیب پر تکرار ہی مقصود ہوتی ہے، اس لیے دائیں بائیں بٹھا کر روزانہ کی مقدار دور مکمل کر لینا چاہیے۔ باقی رہنے پر کچھ خارج وقت کی قربانی دینا چاہیے۔ جب 10 پاروں کے دور میں ہر جہت سے اعتماد نظر آتا ہو تو پھر شام کو 10 پارے مکمل کرنے پر کچھ تشجیعی کلمات اور ہمت و حوصلہ افزائی کر کے اور پارے سنانے کی ترغیب دی جائے۔ کبھی 10 سے اوپر 2 پارے یعنی 12 پارے تو کبھی 13 پارے، اور ایک دن ہمت کر کے 15 پارے دیرینہ سن لیے جائیں۔ جب 15 پارے کا ایک دور استاد محترم سن لے تو اب دوسرے دور میں 2 سامع یعنی استاد محترم اور ساتھی 2 سامع کے ذریعے سن لیا جائے۔ جب 15 پارے روزانہ سناتا ہو تو اب 16 یا 17 سننے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے۔ بس اب ہر جہت سے اطق و اغلاط متشابہات پختگی پر قابو آ گیا ہو تو اب پختگی پر قابو آ گیا ہو اور معتدل آواز و رفتار میں بھی سناتا ہو تو اب ایک دن پورا قرآن دیکھنے کا موقع دیا جائے، پرانی اٹک و اغلاط دیکھ لینی چاہیے، تاکہ ایک نشست میں سناتے وقت کوئی غلطی عود کر کے نہ آئے۔ نیز اس ایک دن میں ایک حرف بھی نہ سنے، تاکہ اس کے گلے کو مکمل آرام مل جائے، اور اسی ایک دن میں کچھ نصیحت بھی کر دے۔ چونکہ آئندہ کل اس کو فائنل سنانا ہے تو اس کے متعلق ضروری ہدایت گوش گزار کر دیں۔ مثلا رات کو جلدی سو جائیں، صبح جلدی بیدار ہو، مناسب ہو تو غسل کر لیں یا اچھے سے وضو کر لیں، 2 رکعت صلاۃ الحاجت پڑھ لیں، مختصر دعا کر لیں، پھر سنانے کے لیے پہنچ جائیں۔ جب سنانے پہنچ جائے تو معتدل آواز و رفتار میں پڑھیں، غلطی اور اٹک آنے پر پریشان نہ ہو، کون کیا کہے گا اس کی پرواہ ہرگز نہ کرے۔ آپ نے بہت بڑی ہمت اور حوصلے سے تیاری کی ہے، شام ہوتے ہی کامیابی آپ کی قدم بوسی کرے گی انشاءاللہ۔ یہ کچھ ہدایات طالب علم کو جانے سے پہلے دینی چاہیے، اور بحیثیت استاد کچھ 2 رکعت پڑھ کے ہمیں بھی دعا کرنی چاہیے کہ اللہ پاک ہماری جانبین سے کی ہوئی محنتوں کو قبول فرمائے
اور خیر و عافیت کے ساتھ ایک نشست میں ہمارا طالب علم سنا سکے۔ دوستو یہ کچھ باتیں ابھی بھی باقی ہے، تو وعدہ تو یہ کیا تھا کہ 2 قسطوں میں بات پوری کر دیں گے۔ اب 2 باتیں باقی رہی ہے کہ ایک نشست میں پورا قرآن کون سنے اور کیسے سنے، اور پورا کرنے پر خوشی کیسے منائی جائے۔ یہ 2 باتیں باقی ہیں، انشاءاللہ مختصر تیسری قسط کے اندر ہم انشاءاللہ ذکر کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی فقط۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔